अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा और आज की गोरखधंधा में आज़ाद कश्मीर के सियासी मंजरनामे के ऊपर बात होगी। एक वज़ीर-ए-आज़म की अदालत से नाअहली हुई, उसके बाद नए कायदे-ए-ऐवान का चुनाव करना है। किस तरफ ये चीज़ें जाएंगी? क्या पीटीआई अपनी हुकूमत को बचा सकेगी या अपोजिशन इसका फ़ायदा उठा लेगी? इस सिलसिले में आज के गोरखधंधा में मेरा साथ देंगे आज़ाद कश्मीर के सीनियर सहाफ़ी तज्ज़िया निगार बशारत अब्बासी साहिब। अब्बासी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे वक्त दिया। आज़ाद कश्मीर का जो सियासी मंजरनामा है, इसके ऊपर बात करने के लिए यकीनन आप सबसे मौजू तरीन थे। तो मैं आगाज़ करना चाहूँगा कि इस वक्त सबसे बड़ी खबर जो थी वो ये थी कि बैरिस्टर सुल्तान सदर रियासत जो हैं वो अपनी साबका जमात के जो चेयरमैन हैं आसिफ अली जरदारी साबिक सदर से मिलेंगे। क्या ये बात दुरुस्त थी? मेरे ख्याल में इसी तरह की खबर थी, लेकिन बैरिस्टर सुल्तान साहब तो मुजफ्फराबाद चले गए हैं। मुलाकात की उनकी और जरदारी साहब की कोई मुलाकात उन्हें की कोई खबर नहीं है, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो बैरिस्टर सुल्तान साहब सदर रियासत जो है वो मुजफ्फराबाद चले गए। ठीक, तो बशारत अब्बासी साहब, इस वक्त जो हुक्मरान जमात है जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहते हैं, अगर मैं आपसे ये जानने की कोशिश करूं कि वो कितने धड़ों में या हिस्सों में तकसीम है, तो आपका क्या कहना होगा? देखें, हुक्मरान जमात जो है वो तकरीबन कोई 4 से 5 दड़ों में तकसीम है इस वक्त। एक दड़ा है बैरिस्टर सुल्तान साहब का, जिसमें भी कुछ लोग हैं। दूसरा साबिक वज़ीर-ए-आज़म तनवीर इलियास साहब का। तीसरा दड़ा है जिसमें जो है वो स्पीकर असम्बली अनवार अल हक, अज़हर सादक, क़य्यूम नियाज़ी साहब और कुछ लोग जो है ना वो उस दड़े में मौजूद हैं। फिर इवन रफ़ीक नैयर साहब भी इसी दड़े में अनवार अल हक साहब या अज़हर सादक के दड़े में मौजूद हैं। यानी कि अब्बासी साहब, मैं यहाँ इंटरप्ट करूँगा। साबिक वज़ीर-ए-आज़म क़य्यूम नियाज़ी और वज़ीर इत्तलात रफ़ीक नैयर अनवार अल हक और अज़हर सादक के दड़े में हैं। ज़ाहिर है वो पीटीआई में है ना, तो वो पीटीआई में मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं। उन मुख्तलिफ ग्रुप्सों में एक दूसरे के साथ जो जितना कंफर्टेबल है वो इतना ही उसी के साथ है। ठीक, मिसाल के तौर पर अगर मैं मिसाल देता हूँ, अगर अनवार अल हक को अगर नामजद किया जाता है या अज़हर सादक को नामजद किया जाता है, तो उसमें ये लोग जो है ना वो कोई उनका रद्द-ए-अमल कोई नहीं है, वो उन्हीं के साथ है। तो अगर मैं ये फिगर रखूं कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म तनवीर इलियास साहब के ग्रुप में 5 लोग हैं, साबिक वज़ीर-ए-आज़म और मौजूदा सदर रियासत के बैरिस्टर सुल्तान साहब के साथ 4 लोग हैं, और अज़हर सादक और अनवार उल हक और क़य्यूम नियाज़ी साहब प्लस रफ़ीक नैयर साहब, ये सारे लोग मिलके इनके ग्रुप में 9 लोग हैं। मैं सही कह रहा हूँ? जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं। शायद बैरिस्टर साहब 3-4 लोगों और का भी दावा करते हैं। बैरिस्टर साहब का जो ग्रुप है, जो उनके करीब लोग हैं, वो 4 से ज़्यादा लोगों का उनका दावा है, लेकिन 4 तो बाज़ाहिर हैं ही हैं। वो अपना उनमें चौधरी इखलाक हैं, चौधरी अरशद हैं, उनके बेटे यासिर सुल्तान हैं, फिर मेंबर असम्बली खातून मेंबर असम्बली सबैया सदीक हैं। ठीक है, और मैं सबसे पहले पीटीआई के ऊपर बात करने के बाद फिर हम चौधरी यासीन साहब, पीडीएम, ये जो अपोजिशन जमातें हैं उसकी तरफ हम आगे बढ़ेंगे। दिन के 2 बजे आज इजलास होना था, वोटिंग होनी थी, इजलास तो हुआ। असद कैसर और परवेज खटक वहाँ पे मौजूद हैं, मगर दिन वाले इजलास में 11 बजे सिर्फ 11 से 12 लोग पीटीआई के वहाँ पहुँचे, और शाम का जो इफ्तार डिनर था उसकी क्या सूरत हाल थी, आप बताना चाहेंगे? वो कोरम पूरा न होने पर वो इजलास मुलतवी कर दिया गया था। कल शाम 4 बजे तक इजलास मुलतवी कर दिया गया था, कोरम पूरा नहीं था। जाहिर है वहाँ जो उन्होंने अपना जारी किया था, शेड्यूल तो नहीं जारी किया था तो उन्होंने असम्बली ने, लेकिन वो नामजदगी नहीं हुई थी। पीपल्स पार्टी ने तो जो यासीन साहब को जो है वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार के तौर पर नामजद कर दिया था गुज़श्ता रात। लेकिन पीटीआई का कोई उम्मीदवार ताल पीटीआई अपना उम्मीदवार वज़ारत उज़्मा के लिए कोई उम्मीदवार फाइनल नहीं कर सके। तो इस वजह से वो असम्बली इजलास में वो ज़ाहिर है वो डिस्कस नहीं होना था, इसलिए कि चीज़ें आएंगी तो फिर वो आगे उसका शेड्यूल जारी होगा। असम्बली वोटिंग के लिए जो है ना वो शेड्यूल जारी करेगी, कागजात नामजद की, कागजात वापसी
اور پھر اس کے بعد پولنگ کے لیے اسمبلی جو ہے نا وہ نوٹیفیکیشن جاری کرے گی. ٹھیک. تو عباسی صاحب کیا کل کا اجلاس جو اسمبلی کے لیے بلایا گیا ہے جس میں قائد ایوان کا چناؤ ہوگا، اس سے قبل یہ بھی سننے میں آیا کہ جو سیاب خالد دنیا سے چلے گئے، جو سیٹ خالی تھی ممبر کشمیر کونسل کے لیے، یہ دونوں عمل کل ہو جائیں گے؟ اب چیزیں دیکھیں کل اس سارے اس میں کشمیر کونسل جو ہے نا وہ کہیں پس پردہ چلی گئی. کل کشمیر کونسل کے انتخابات میں سمجھتا ہوں کہ حکمران جماعت کو کافی ساری مشکلات کا سامنا ہوگا. اس کی وجوہات یہ ہیں کہ سیاب خالد مرحوم کی وفات کے بعد ان کے بیٹے کو نامزد کیا گیا تھا ڈیو ٹو پارٹی پریزیڈنٹ تنویر الیاس، وزیر اعظم تنویر الیاس. جی اب سچویشن بالکل ڈیفرنٹ ہے. اب باقی تنویر الیاس وزارت عظمیٰ کے عہدے پر نہیں رہے. صحیح. دوسرا باقی پی ٹی آئی کے اراکین کی کیا انٹرسٹ ہوگی کہ وہ سیاب خالد مرحوم کے بیٹے کو ووٹ دیں گے؟ تو اگر ووٹ دیں گے بھی تو وہ ایکسپوز ہو جائیں گے. اگر ممبر کشمیر جی سری میں نے کہا کہ اگر ووٹ جو دیں گے وہ ایکسپوز ہو جائیں گے اور وہاں سے پتہ بھی چل جائے گا کہ کون کس کے ساتھ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ شاید پی ٹی آئی کل کشمیر کونسل کے لیے نیا امیدوار دے. اچھا ایسے بھی ہو سکتا ہے. ظاہر ہے کس کی انٹرسٹ ہوگی کہ سیاب خالد مرحوم کے بیٹے کے ساتھ باقی لوگوں کی کیا انٹرسٹ ہوگی؟ وہ تو پہلے انٹرسٹ تھی وزیر اعظم کی، پرائم منسٹر کی انٹرسٹ تھی، تب پارلیمانی پارٹی پرائم منسٹر کے ساتھ تھی اور وہ ان کو فالو کر رہے تھے. ٹھیک ہے. تو پرائم منسٹر اور پارٹی پریزیڈنٹ. ٹھیک ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت کچھ لوگوں کی ڈفرینٹ رائے ہے اس میں کہ ہم کیوں ووٹ دیں گے یا ہم کس لیے دیں گے یہ ووٹ. اب چونکہ وہ پہلے تو وہ پرائم منسٹر کے کینڈیڈیٹ تھے، اب وہ تنویر الیاس صاحب کے کینڈیڈیٹ ہیں. صحیح. تو عباسی صاحب کل آپ سمجھتے ہیں، پھر میں سوال دہرانے لگا ہوں آپ سے، کہ کل قائد ایوان کا چناؤ ہو جائے گا وزیر اعظم کے لیے؟ 4 بجے جو اجلاس ہے اس 4 بجے ہونے والے اجلاس میں کشمیر کونسل کے لیے بھی جو ہے وہ ووٹنگ ہوگی. اس کے بعد وہ ووٹ اناؤنسمنٹ ہوتے 6 بج جائیں گے. 6 کے بعد چونکہ یہ میرے خیال میں تو اگر کل کا اجلاس ہوا، چونکہ شیڈول ابھی تک اسمبلی سیکریٹریٹ نے کوئی شیڈول جاری نہیں کیا تو ظاہر ہے اگر کل ساری چیزیں سم اپ ہو جاتی ہیں، دونوں اطراف سے اپوزیشن اور حکمران جماعت سے کینڈیڈیٹ آ جاتے ہیں، اپوزیشن سے کہ آ چکے ہیں، حکمران جماعت کے کینڈیڈیٹ اگر اناؤنس ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد وہ شیڈول ظاہر ہے وہاں 5-10 منٹ لگتے ہیں شیڈول جاری کرنے میں، جاری ہو جائے گا. اگر عباسی صاحب کل نہ ہوا تو پھر اتوار کو چھٹی یا پھر سوموار پہ بات جائے گی، پیر کی روز؟ جی ایسا ہی ہے، لیکن اتوار کو بھی کر سکتے ہیں. وہ اتوار کو بھی اسمبلی سیکریٹریٹ جو ہے وہ اجلاس اپنا اتوار کو بھی بلا سکتے ہیں، اس میں کوئی امر مانے نہیں ہے. آپ ٹھیک کہہ رہے. ٹھیک ہے. تو آزاد کشمیر جو پاکستان تحریک انصاف کی قیادت، جتنے وزیر ہیں، ایم ایل اے ہیں، جتنی بھی گروپنگ ہے، کیا یہ آپس میں جو فیصلہ کریں گے اس کو قابل قبول سمجھا جائے گا، یا زمان پارک سے جو پرچی اسد عمر لے کے آئیں گے اس کو کھولیں گے تو اس کو قبول کیا جائے گا؟ خطرات کیا ہیں، خدشات کیا ہیں؟ میرے خیال میں زمان پارک جب کچھ کپل آف ڈیز ان کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا تھا جس کی صدارت کی تھی سابق وزیر اعظم پاکستان چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب نے، اس میں عمران خان صاحب نے تمام پوری پارلیمانی پارٹی کو یہ ہدایت کی تھی کہ آپ سارے کے سارے متحد رہیں. اس دن اناؤنسمنٹ اس لیے نہیں ہو سکی تھی یا کہ وہ جو وزیر اعظم نامزدگی کی جو اعلان تھا وہ مشروط کیا گیا تھا سپریم کورٹ میں سماعت کے ساتھ. صحیح. اسی دن جس دن سپریم کورٹ کی سماعت ہوئی تو وہ سپریم کورٹ نے ہائی کورٹ کا فیصلہ کل عزم قرار نہیں دیا بلکہ برقرار رکھا. تو اس کا مطلب تنویر الیاس وزارت عظمیٰ سے مکمل فارغ ہو گئے. اس کے بعد جو ہے کل گزشتہ روز اسد عمر، اسد کیسر اور پرویز خٹک گئے ہیں، لیکن اس میں بھی پوری پارلیمانی پارٹی موجود نہیں تھی. پوری پارلیمانی پارٹی اسد کیسر اور پرویز خٹک کی پی ایم ہاؤس میں موجودگی کے باوجود وہ طویل ٹائم وہ رہے، لیکن پوری پارلیمانی پارٹی وہاں پہ موجود نہیں تھی. 6-7 لوگ کہیں. ٹھیک ہے. تو عباسی صاحب جو ٹھیک ہے، جو اب بیرسٹر سلطان صاحب بھی مظفر آباد پہنچ گئے ہیں، تو اب تعداد کیا ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کی؟ پی ٹی آئی کی تعداد تو وہی ہے نا، اس وقت تک پی ٹی آئی کی تعداد جو ہے نا وہ 32 پیپل ہیں. ٹھیک ہے. نہیں، ایک کم ہو گئے نا، تنویر الیاس تو ووٹ نہیں دے سکتے نا. تنویر الیاس تو فارغ ہی ہو گئے نا، بالکل ہی فارغ. اس طرح 53 کا
53 پیپل کا ایوان تھا، اس میں سے 52 لوگ موجود ہیں جو ووٹ کاسٹ کریں گے، وہ 52 لوگ 52 موجود ہیں. اب ٹھیک ہے، اب میں آتا ہوں اپوزیشن کی طرف. کیا پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اور جے کے پی پی جو ہیں وہ متحد اور منظم ہیں اور 20 ووٹ ان کے پکے ہیں؟ جی 20 ووٹ تو ہیں ہی ہیں، 20 ووٹ تو 100% ایک جگہ موجود ہیں. ٹھیک ہے. پیپلز پارٹی کے صدر چودھری یاسین صاحب کو پارٹی قیادت نے قائد ایوان کے لیے نامزد کر دیا ہے، اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو فلور کراسنگ تو نہیں ہو سکتی لیکن جو فارورڈ بلاک بنے گا، اگر بیرسٹر سلطان صاحب اس کی سربراہی کرتے ہیں تو ایسی صورتحال میں بھی بیرسٹر سلطان چودھری یاسین صاحب کو ووٹ دلوا کے ان کو وزارت عظمیٰ کے منصب پہ فائز کروائیں گے؟ میں جس طرح آپ کہہ رہے ہیں اپنا بیرسٹر سلطان جو آپ نے یہ کہا فلور کراسنگ ایکٹ آزاد کشمیر میں نافذ نہیں ہوتا، جو چاہے کچھ بھی کر سکتا ہے. جی آزاد کشمیر میں فلور کراسنگ ایکٹ کا نفاذ نہیں ہوتا. یعنی کہ پی ٹی آئی والے نون لیگ کو پیپلز پارٹی کو اور پیپلز پارٹی والے پی ٹی آئی کو ووٹ دے سکتے ہیں؟ بالکل دے سکتے ہیں، بالکل دے سکتے ہیں. وہ نااہل نہیں ہوں گے. خفیہ رائے شماری سے وہاں انتخاب ہوتا ہے، اس میں بالکل دے سکتے ہیں، اور فارورڈ بلاک بنا کے بھی دے سکتے ہیں. ماضی میں بھی ایسا ہوا ہے، کیونکہ آزاد کشمیر کے اندر فلور کراسنگ ایکٹ کا کوئی اس طرح کا قانون موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے، جو چاہے آزاد ہے، صحیح معنوں میں جمہوریت ہے، جو چاہے جو مرضی کر لے. تو ایسی صورتحال کے پیش نظر بیرسٹر سلطان صاحب بطور فارورڈ بلاک کا سربراہ ہوتے ہوئے بغاوت کرنے کے بعد اگر ایسے ہو تو وہ چودھری یاسین صاحب کو وزارت عظمیٰ کے لیے ووٹ دے سکتے ہیں یا کہ کوئی تبدیلی ہو سکتی ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ بیرسٹر سلطان جو ہے نا وہ چودھری یاسین کو ووٹ دلوا سکتے ہیں یا دے سکتے ہیں. بیرسٹر سلطان پیپلز پارٹی میں سے کسی اور کو ووٹ دلوا سکتے ہیں، لیکن چودھری یاسین صاحب کو وہ قطعاً ووٹ نہیں دلوا سکتے. وہ پھر وزارت عظمیٰ کے لیے میں پالیٹکس میں تو کوئی چیز حرف آخر نہیں ہے، ایسا ہی ہے. جو میری معلومات ہیں جو میں دیکھ رہا ہوں، کیونکہ پالیٹکس ناٹ اے گیم، دس از ویری سیریس بزنس. ٹھیک ہے، تو اس لیے جی ہاں تو وہ ہر بندہ اپنے حساب سے بات کرتا ہے، لیکن میں جس حد تک میری معلومات ہیں ان کے مطابق بیرسٹر سلطان صاحب جو ہے وہ حضرت صادق صاحب کو بھی قبول کرنے کے لیے نہیں تیار، پھر وہ چودھری انوار صاحب کو بھی قبول کرنے کے لیے نہیں تیار، چودھری یاسین صاحب کو بھی قبول کرنے کے لیے نہیں تیار، جو میری معلومات ہیں. ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے چونکہ چیزیں ساری ڈیولپ ہو رہی ہیں، اس ڈیولپمنٹ میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، پالیٹکس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے میں جو میری معلومات وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر سکتا ہوں کہ اس وقت تک بیرسٹر سلطان جو ہے نا وہ چودھری یاسین صاحب کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں. تو اگر ان کو ایکسیپٹ نہیں کرے تو سابق وزیر اعظم جو ہیں سردار یعقوب صاحب، وہ آپشن ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے سابق صدر اور اپوزیشن لیڈر لطیف اکبر صاحب ہیں، فیصل ممتاز راٹھور ہیں. تو کہیں یہ لے دے ہو سکتا ہے، اور اس کا فائدہ بیرسٹر سلطان صاحب کو آخر کیا ہوگا بغاوت کا؟ دیکھیں ایک بات یاد رکھیے گا، باقی جماعتوں کی نسبت پیپلز پارٹی کی ڈیفرنٹ سچویشن ہے. پیپلز پارٹی میں 4 کینڈیڈیٹ تھے، چودھری یاسین کینڈیڈیٹ تھے، لطیف اکبر وزارت عظمیٰ کے کینڈیڈیٹ تھے، سردار یعقوب وزارت عظمیٰ کے کینڈیڈیٹ تھے، چوتھے نمبر پر فیصل ممتاز راٹھور وزارت عظمیٰ کے کینڈیڈیٹ تھے. صحیح. لیکن پیپلز پارٹی کو یہ ایڈوانٹیج جاتا ہے کہ ان قیادت نے اگر نامزد کر لیا ہے چودھری یاسین کو، تو میں نہیں سمجھتا کہ ان میں سے پیپلز پارٹی میں سے کوئی کسی کے ساتھ ملنے کے لیے بغاوت کر سکے گا. جی ایسا ہی ہے، پیپلز پارٹی نہیں کر سکتی. ٹرو. تو اس مینس کے پیپلز پارٹی نے جو بندہ نامزد کر دیا یہ چینج بھی نہیں ہو سکتا، اور بیرسٹر سلطان صاحب ان کو سپورٹ نہیں کرنا چاہتے، تو پھر پاکستان تحریک انصاف کہاں کھڑی ہے؟ پھر تو بغاوت کا عنصر ختم ہو گیا نا. نہیں، تحریک بات یہ ہے کہ گروپوں سے بات کی جا سکتی ہے، ماضی میں بھی ہوئی ہے. ماضی میں بھی اسی طرح ہوئی ہے کہ گروپ میں آپ کو بتاؤں، میں ماضی کی ایک طرف سردار عتیق صاحب کے خلاف نو کانفیڈنس آ رہی تھی، تو جب آ رہی تھی تو ایک منسٹر تھے، نام لینا مناسب نہیں، کسی کی تجدید مطلوب نہیں، تو ایک منسٹر تھے تو وہ الف اٹھا کے وہاں پہ سردار عتیق کو یہ کہے تھے کہ میں چیٹان کی طرح آپ کے ساتھ ہوں. لفظ تھے الفن، میں چیٹان کی طرح آپ کے ساتھ ہوں. لیکن اگلے روز انہوں نے ووٹ جو ہے نا وہ سردار یعقوب صاحب کو دے دیا تھا. اچھا، یہ آپ کے سامنے واقعہ ہوا. اسی بہانے بتا دیجئے کہ ریاستی جماعت کے سربراہ سردار عتیق احمد خان صاحب کس کا ساتھ دیں گے؟ اگر تو
पीपल्स पार्टी पीटीआई में से मैं जो जिस हद तक मेरी बात उनसे नहीं हुई ना, इस हवाले से मेरे पास कोई इतनी डीपली इंफॉर्मेशन है, लेकिन जो मैं समझता हूँ बीइंग ए जर्नलिस्ट, मैं समझता हूँ उनके मिजाज को या उनकी चीज़ों को, तो वो पीटीआई में से अगर कोई माकूल उम्मीदवार आएगा तो सरदार अतीक उसको वोट दे सकते हैं, अदरवाइज सरदार अतीक जो है वो कंफर्टेबल है चौधरी यासीन साहब के साथ। ठीक है, आखिरी सवाल पूछना चाहूँगा अब्बासी साहब आपसे कि आपका जाते जाते तज्जिया क्या कहता है कि कायद ऐवान नया वज़ीर आज़म अपोजिशन से होगा या पीटीआई से होगा? 49 पे कौन है और 51 पे कौन है? आप पढ़न मैं आपका सवाल पूरा नहीं सुन सका जी। मैं पूछना चाह रहा हूँ कि कायद ऐवान नया वज़ीर आज़म अपोजिशन से होगा या हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से होगा? आपका तज्जिया हतमी क्या कहता है इसके ऊपर, इम्कानात क्या है? मैं इस पे आप कोई अपनी बात नहीं कह सकते, इसलिए कि कोई भी आपको अपनी हिकमत ना, अपोजिशन जो हमने जो तजिया करना होता है वो 4-5 लोगों से बात करके उनके हमें कोई भी शख्स जो इस मूवमेंट्स का हिस्सा है वो कतन आपको हकीकी बात नहीं बताएगा। वो आपको कोई अगर हार रहा है तो वो कहेगा मैं जीत रहा हूँ, तो कोई जीत रहा है तो वो ये कहेगा कि अपना मैं जनाब खामोशी वो करेगा। इसलिए आपने 4-5 लोगों के साथ मुख्तलिफ पार्टीज के लोगों के साथ बात करके आप नतीजा अखज़ करना होता है कि कौन ये अंदर क्या चल रहा है। अदरवाइज हर बंदा यहाँ कहानी अपनी ही सुनाता है। आपको कतन ऐसी मूवमेंट्स में कोई आदमी डीप इंफॉर्मेशन आपको और ओरिजिनल इंफॉर्मेशन आपको नहीं देता। आपने सिर्फ असेस करना होता है चीजों को कि ये किस तरफ जा रही है, वहां से आप अपनी तजज़िया करते हैं। बिल्कुल ऐसे। तो पीपल्स, मैं ये समझता हूँ कि पीटीआई ने कोई माकूल उम्मीदवार दिया जिसमें काफी सारे माकूल उम्मीदवार मौजूद हैं, वो के बहुत सारे लोग मौजूद हैं उम्मीदवारी के तौर पर, लेकिन मैं समझता हूँ कि उनमें जो किसी हद तक जो फेवरेट लोग हैं उनमें चौधरी अनवार अल्लाह के हैं, उनमें कयूम नियाजी हैं, उनमें अजहर सादक हैं, उनमें दीवान चौताई हैं। ये इन लोगों में ये लोग हैं जो इस वक्त उसमें वो के पूरी की पूरी पार्लिमानी पार्टी जो है ना उम्मीदवार है उस तरह। बिल्कुल ऐसा ही वैसे भी होना भी चाहिए उम्मीदवार, इसलिए कि वज़ारत के लिए आप मेंबर असेंबली की रिक्वायरमेंट जरूरी है, वो हर बंदा मेंबर असेंबली मौजूद है। बिल्कुल ऐसी। अब इशारत अब्बासी साहब हमारे साथ बात कर रहे थे, अभी तक की जो सूरत हाल है वो आपने सुनी, और मज़ीद भी आपको हम आने वाले वक्त में यानी कि चंद घंटों के बाद मज़ीद अपडेट रखेंगे कि कौन जो है वो आज़ाद कश्मीर का नया वज़ीर आज़म बनेगा। ताहम ये छोटा सा खित्ता है, इसकी 35-40 लाख आबादी है, इसके वसाइल बहुत अच्छे हैं। जो भी वज़ीर आज़म बने अल्लाह करे कि वो इस रियासत के लिए अच्छा साबित हो। अपना ख्याल रखिए, अपना फीडबैक दीजिएगा। बशारत अब्बासी साहब बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। थैंक यू। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।